आप मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अमजद अली बाबर। आज हम बात करेंगे रुबाई पर। हमारे सामने नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 का सिलेबस है, लेकिन ये जो सेशन हम तैयार कर रहे हैं बहुत मुख्तसर सा सेशन होगा, 10 मिनट का। तो इस पर हम रुबाई के फ़न पे बात करेंगे और इस तरह से बात करेंगे ताकि ये यूजी लेवल, पीजी लेवल, पीएचडी लेवल, असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी करने वाले तालिब इल्म और यूपीएससी में उर्दू ऑप्ट करने वाले या स्टेट सिविल सर्विस में जो एस्पिरेंट्स उर्दू को ऑप्ट करते हैं, ताकि उनका जो डाउट हो, शक को शुबा हो उनको रुबाई के हवाले से, वो क्लियर हो, ताकि उस पर आपको कहीं भी बात करनी पड़े आप बात कर सकें, चाहे वो इंटरव्यू में बात हो या फिर कहीं लिखना पड़ जाए। तो मेरी आपसे इल्तमास रहेगी कि आप अगर पसंद करेंगे तो अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाइएगा और अपने मशवरों से भी मुझे नवाजते रहिएगा। देखिए दोस्तों, रुबाई जो है ये अरबी ज़बान के लफ्ज़ रुबा से निकला है, जिसके माने चार चार के हैं, और रुबाई की जमा रुबायात है। शायराना मज़मून में रुबाई उस सिन्फ का नाम है जिसमें 4 मिसरों में एक मुकम्मल मज़मून अदा किया जाता है। इन्हें सिर्फ 4 मिसरों में एक मुकम्मल बात कही जाती है। लेकिन आपके जहन में ज़रूर सवाल आया होगा कि 4 मिसरों में तो कता की बात भी होती है, 4 मिसरों में तो मरबा की में भी बात होती है, तो क्या बात है जिसकी वजह से रुबाई जो है उनसे अलग है। तो दोस्तों, रुबाई के लिए एक मखसूस वज़न है, एक मखसूस बहर है और एक मखसूस उसका सांचा है, इसके लिए रुबाई बन जाती है। शक्ल सूरत के एतबार से रुबाई का पहला, दूसरा और चौथा मिसरा जो है वो हम काफिया होता है, और अगर रदीफ बरती गई हो तो वो रदीफ भी उसमें आती है। ये बात आप याद रखेंगे, पहला, दूसरा और चौथा। लेकिन तीसरे मिसरे में भी शायर जो है वो काफिया ला सकता है, अगर लाता है तो कोई ऐब नहीं है, बल्कि शायर को इजाज़त है कि वो तीसरा मिसरे में अगर काफिया नहीं लाता तो उसके लिए आसानी हो जाती है कि वो तीसरे मिसरे में काफिया या रदीफ ना लाए। और फारसी के जो शोरा हैं उन्होंने तरह तरह के मज़मून को इसमें समोया है, गोया इसमें गुंजाइश है कि आप किसी तरह का मज़मून भी ला सकते हैं। हम इस मौजू पे आगे भी बात करेंगे कि क्या क्या इसमें बात हो सकती है। जो मुख्तलिफ़ अदब की किताबें हैं, अरूज़ की किताबें हैं, तो रुबाई के मुख्तलिफ़ नाम उसमें आए हैं, ये आप जानना ज़रूरी है आपके लिए। रुबाई को रुबाई, तराना, दो बैती, चार मिसरी, जुफ्ती और हिस्सी भी कहा गया है। और जो सबसे अहम बात कि रुबाई का मौजद, रुबाई का ईजाद करने वाला फ़ारसी का मशहूर शायर उरूद की है। ये बात जो है आपको याद रखनी है। और वो दोस्त जो शायर हैं, शायरी से शगफ रखते हैं, रुबाई लिखना पसंद करते हैं, रुबाई को समझना चाहते हैं या रुबाई के फ़न को समझना चाहते हैं, तो उनके लिए भी इस सेशन में बहुत सी बातें आने वाली हैं, डिस्कशन इसमें होने वाली है। जैसे कि मैं पहले बता चुका हूँ कि रुबाई जो है वो रुबा से निकला है, जिसके माने चार चार के हैं, और रुबाई का पहला, दूसरा, चौथा मिसरा हम काफिया और हम रदीफ होता है। काफिया तो होता ही होता है और रदीफ भी साथ होगी पहले मिसरे के, तो फिर दूसरे और चौथे मिसरे में भी रदीफ का इस्तेमाल होगा। और बिल्कुल गज़ल की तरह, जैसे आपने गज़ल पढ़ी थी कि गज़ल में रदीफ जहाँ होगी वैसी गज़ल को गज़ल मरदफ़ कहते हैं, और जहाँ रदीफ नहीं होती है वैसी गज़ल को गज़ल गैर मरदफ़ कहते हैं। तो रुबाई भी जो मरदफ़ या गैर मरदफ़ जो है कही जाएगी। अब जो सबसे अहम बात है कि रुबाई जो है, रुबाई क्यों बनती है। एक तो रुबाई की वो शक्ल आ गई, पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम काफिया होगा और हम रदीफ भी होगा, अगर रदीफ इस्तेमाल हुई होगी। और फिर पैर जो एक रुबाई में ख़ास बहर होती है। जो लोग शायरी करते हैं या शायरी समझते हैं वो तो समझते हैं कि बहर क्या होती है, और जिन लोगों ने ये नहीं लफ्ज़ सुना है इससे पहले, तो उनके लिए मैं मुख्तसर यही कहूँगा कि बहर एक मीटर को बोलते हैं, पैमाने को बोलते हैं, जिसे मिसरों को नापा और तोला जाता है।
تو اس میں ربائی میں 24 اوزان ہوتے ہیں. ایک بیر ہے جس کی 24 اوزان ہیں اور انہی میں ربائی کہی جائے گی. اس میں شاید کوئی ایک اجازت ہے کہ 4 مصرے اگر ہیں مختلف اوزان 4 مصروں میں آ سکتے ہیں، ان کا ایک کمبینیشن ہے، ویسے لائے جا سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ جو پہلے مصرے میں افعال آئیں گے، جو اوزان آئیں گے وہی دوسرے میں آئیں، ان کا رد و بدل کیا جا سکتا ہے. لیکن ان 24 اوزان سے باہر اگر کوئی بھی وزن آئے گا، یعنی ان 24 اوزان میں اگر مصرع نہیں آئے گا تو وہ ربائی نہیں رہے گی بلکہ وہ قطع ہو سکتے ہیں. ایک بات کہی جا سکتی ہے کہ ربائی کا جو وزن ہے وہ لا حول ولا قوت الا باللہ پہ ہے، اور یہ بھی اساتذہ نے ہمیں بتایا ہے. اب بات تو پہلے بھی ہماری ہوگی کہ ربائی کے 4 مصروں میں ہی ایک بات کی جاتی ہے، لیکن کیا ایسی بات ہے کہ ربائی اتنی مشہور ہوئی کہ بڑے بڑے شعراء نے ربائی کہی ہیں. اور ایک دور تو ایسا تھا کہ مشاعروں میں یا بڑی بڑی مجالس میں پہلے ربائی پڑھی جاتی تھی. جو گانے والے پہلے ربائی گاتے تھے اور پھر اس کے بعد بات شروع ہوتی تھی، اور ان کا مقصد یہی ہوتا تھا کہ لوگ ان کی طرف فوراً متوجہ ہو جائیں، ان کی طرف دھیان کریں. 4 مصروں میں ایک ایسی بات کی جاتی ہے کہ جو سننے والے کو حیران کر دے، اور خاص کر کے چوتھا مصرع اتنا زوردار ہونا چاہیے کہ وہ سامع اور قاری کو حیران کر دے اور ان کو مضمون پر سوچنے کی طرف مائل کر دے. اور ربائی کے چوتھے مصرع کو ربائی کی جان کہا گیا، اور جان سے مراد یہی ہے کہ اگر چوتھا مصرع نکال دیا جائے تو ربائی ایک دم بے جان سی ہو جائے گی. اور اب آخر میں یہ کہ ربائی میں کون کون سے موضوعات جو ہیں ہم برت سکتے ہیں. جیسے بہت سی اصناف سخن ہیں وہ موضوعات کی وجہ سے پہچانی جاتی ہیں. جیسے مرثیہ ہے. مرثیہ جو ہے وہ کربلا کے واقعات، کربلا کے شہداء کے حوالے سے ہوگا. قصیدہ میں یا تعریف ہوگی یا ہجو ہوگی. خاص کر وہ لوگ جو انٹرویو کے لیے جاتے ہیں، لیکچرر کے لیے یا اسسٹنٹ پروفیسر کے لیے یا پھر سول سروس لیول پر، تو ایسی بات پوچھی جا سکتی ہے کہ وہ کون سی صنف ہیں، اصناف ہیں جو موضوعات کی وجہ سے پہچانی جاتی ہیں. تو ربائی میں ایسا کچھ نہیں ہے. ربائی میں کسی بھی موضوع پہ بات ہو سکتی ہے. موضوع اچھوتا ہونا چاہیے، اعلیٰ عمدہ ہو، پند و نصیحت کا ہو، جس میں نصیحت کچھ کسی کو کی جا رہی ہو، کوئی فلسفہ بیان کیا جا رہا ہو، تصوف پر بات ہو، مہذب پہ بات ہو، شوخی اور ظرافت پہ بات ہو، کسی عشق یا مضمین اس میں آئے جا سکتے ہیں، یا حکیمانہ باتیں بھی اس میں پیش کی جا سکتی ہیں. گویا اس کا دامن بہت وسیع ہے. لیکن باقی منظوم شاعری سے برعکس اس میں اختصار سے بات ہوتی ہے اور بہت محدود بات ہوتی ہے. گویا جس طریقے سے غزل میں بات ہوتی ہے اختصار میں، کیونکہ یہاں 4 مصروں میں آپ کو ایک بات مکمل کرنی ہی کرنی ہے. البتہ باقی نظم شاعری میں آپ کے پاس اجازت ہے کہ آپ کافی لمبے مصرے یا اشعار کہہ کے بات اپنی رکھ سکتے ہیں. نمونے کے طور پہ جوش ملی آبادی کی ایک دیکھیے ربائی، اس کو ہم سمجھنے کی بھی کوشش کریں گے کہ اس کا پہلا، دوسرا اور چوتھا مصرع کس طریقے سے آگے بڑھتے ہیں اور چوتھا مصرع کس طریقے سے زوردار ہے. اب دیکھیے پہلے ہم قافیہ دیکھیں گے. کیا صرف مسلمان کے پیارے ہیں حسین، چرخ نو فلک کے تارے ہیں حسین. اب دیکھیے پیارے تارے، یہ دونوں قافیہ آئے ہیں پہلے اور دوسرے مصرے میں. خیں حسین ردیف ہے. تیسرا مصرع انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، اس میں قافیہ کا یا ردیف کا استعمال نہیں ہوا. اب چوتھے مصرے میں ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. اب دیکھیے چوتھے میں ہمارے قافیہ استعمال ہوا ہے، اور ردیف آپ جانتے ہیں کہ جو بار بار رپیٹ کیا جائے. اب دیکھیے موضوع کے اعتبار سے پہلے مصرے میں ایک سوال سا اٹھایا ہے، کیا صرف مسلمان کے پیارے ہیں حسین. پھر دوسرے مصرے میں تھوڑی سی بات آگے بڑھی ہے کہ نہیں، چرخ نو فلک کے تارے ہیں حسین. صرف مسلمان کے نہیں بلکہ آسمان کے بھی تارے ہیں. اور چوتھے مصرے میں ایک سوال سا کھڑا کیا گیا کہ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو. اور پھر دیکھیے بات کو کنکلوڈ کیسے کیا جا رہا ہے، ہر قوم پکارے گی کہ ہمارے ہیں حسین. یعنی ابھی انسان بیدار نہیں ہے، ابھی انسان کو اتنی اویئرنیس نہیں ہے. جب یہ آئے گی تو وہ بھی کہیں گے کہ حسین رضی اللہ عنہ
ہمارے ہیں۔ تو یہ آپ کو کیسا لگا؟ اس میں اگر کوئی آپ کے سوالات رہ گئے ہوں تو ضرور آپ چیٹ باکس میں آ سکتے ہیں، انشاءاللہ اس پر ڈسکشن ہوگی۔ آپ کو اگر فائدہ ہوا ہے تو یقیناً دوسرے بھائیوں کو بھی فائدہ ہونا چاہیے، اب آپ کو فائدہ ہونا چاہیے، آپ ان تک پہنچائیں، آپ نے مشوروں سے مجھے نوازیے گا تاکہ میں مزید اس طرح کی ویڈیوز آپ کے لیے لے کر آ سکوں۔ اپنا دھیان رکھیے گا، خدا حافظ۔